السلام علیکم ورحمت اللہ محترم سامعین و ناظرین مفتی عالمگیر دانش چینل پر اساطین علم و فضل و صحاب فکر و نظر کا خیر مقدم اور تہ دل سے استقبال ہے. آج میں آپ کی خدمت میں بہت ہی اہم اور فرحت و مسرت سے لبریز پیغام سنانے کے لیے حاضر ہوں کہ آپ کا محبوب ادارہ اظہر ایم پی جامعہ اسلامیہ بنجاری مہو پیتھم پور اندور مجلس اجازت حدیث و کتب صحائے ستہ و عالی سند کا انعقاد کر کے ایک حسین زرری باب لکھنے جا رہا ہے. بئی طور کے 15 جون 2022 بروز بدھ بعد نماز مغرب محدث کبیر شیخ المشائخ عالی سند کے حامل حضرت مولانا یحییٰ ندوی دامت برکاتم العالیہ حاضرین مجلس کو اوائل سنبل و کتب صحائے ستہ کے کچھ احادیث پڑھا کر اجازت حدیث اور اپنی عالی سند کا قیمتی تحفہ عنایت فرمائیں گے. جامعہ بنجاری نے علم حدیث سے شغف رکھنے والے اہل علم حضرات اور علماء کرام کی خدمت میں دعوت نامہ بھی جاری و ساری کر دیا ہے. آپ سوچتے ہوں گے کہ فخر الاماثل محدث جلیل اور عالم نبیل حضرت مولانا یحییٰ ندوی دامت برکاتہم العالیہ کون سی شخصیت ہے اور کہاں سے حضرت والا کا تعلق ہے اور کیسی گمنام شخصیت ہے اور کس طرح گمنامی کی زندگی گزار رہے ہیں اور عالی سند کا کیا مطلب ہے, حضرت والا کی سند عالی کا مقام و مرتبہ کیا ہے, تو آپ اب اگلی ویڈیو کا ضرور دیکھنا. یہ تو صرف اطلاع ہے کہ 15 جون 2022 بروز بدھ بعد نماز مغرب حضرت کی مجلس ہوگی اور اجازت حدیث مرحمت فرما کر عالی سند سے سرفراز فرمائیں گے. رہا مسئلہ حضرت والا کی شخصیت کیا ہے تو اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ جلد ہی اپلوڈ کر دوں گا, اسے دیکھنا نہ بھولنا. اور پھر حضرت والا کی سند عالی کا کیا مقام ہے اور عالی سند کا مطلب کیا ہوتا ہے, انشاءاللہ تیسری ویڈیو میں وہ بات ضرور آپ کے سامنے آ جائے گی. زیادہ سے زیادہ اس کو شیئر کیجئے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.